ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جھڈو میں خبر دیندا ہلوں تو شبہ بیداری امام بارگاہ سجادیا جھڈو میں مجلس اعزاز جن کے مولانا ذوالفقار علی معصومی اسد حسینی شر پاکستان کے معروف علامہ ریاض جوہری آف کراچی سندھ جو معروف نوحہ خوان علی صفدر خطاب کندا بعد میں مجلس تابوت امام حسین علیہ السلام برآمد کیا ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com